जब भी 16 दिसंबर करीब आता है तो पाकिस्तान में ये बहस शुरू हो जाती है कि 1971 में पाकिस्तान क्यों टूट गया था। क्या पाकिस्तान के हुक्मरानों ने अपनी माजी की गलतियों से कोई सबक नहीं सीखा। दूसरी तरफ दिसंबर के आते ही बांग्लादेश में भी ये बहस शुरू हो जाती है कि जिन मकासद के लिए पाकिस्तान से अलहदगी इख्तियार की थी, आज के बांग्लादेश में वो मकासद हासिल हुए या नहीं। नाज़रीन, इन तमाम सवालों के जवाब जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें और अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दें। पाकिस्तान और बांग्लादेश में बज़ाहिर तो जमहूरी हुकूमतें हैं, लेकिन दोनों ममालिक में 1971 से मुतालिक पूरा सच बोलना और लिखना बहुत मुश्किल है। बहुत से हक़ाइक़ पाकिस्तान में नई नस्ल से छुपाए जाते हैं और 50 साल बाद भी सुकूत ढाका पर झूठ बोला जा रहा है। उसी तरह बांग्लादेश में भी कुछ अफसानों को तारीख बनाकर पेश किया जाता है, लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ हकीकत और अफसाने में फ़र्क सामने आ रहा है। इंतहाई ठोस तारीखी शहादतों से पता चलता है कि पाकिस्तान की तहरीक चलाने वाली ऑल इंडिया मुस्लिम लीग 30 दिसंबर 1906 को ढाका में कायम हुई थी। तहरीक पाकिस्तान में बंगालियों ने बहुत अहम किरदार अदा किया और 23 मार्च 1940 की करारदाद लाहौर भी एक बंगाली लीडर ए.के. फजल अल हक ने पेश की थी। क़याम पाकिस्तान के कुछ अरसे बाद ही कायद-ए-आज़म की वफ़ात हो गई। उर्दू को कौमी ज़बान करार देने पर कायद-ए-आज़म की ज़िंदगी में ही मशरिक़ी पाकिस्तान में बेचैनी पैदा हुई, लेकिन मशरिक़ी पाकिस्तान और मग़रिबी पाकिस्तान में नफ़रतों का आगाज़ 1958 में मार्शल लॉ नाफिज होने के बाद हुआ। जनरल अयूब खान ने 1956 का आइन मुअत्तल कर दिया और जब इन्होंने 1962 में सदारती आइन नाफिज करने का मंसूबा बनाया तो उनके बंगाली वज़ीर कानून जस्टिस रिटायर्ड मोहम्मद इब्राहिम ने जनरल अयूब खान को रोकने की कोशिश की। उनकी किताब डायरीज ऑफ जस्टिस मोहम्मद इब्राहिम में जनरल अयूब खान के साथ उनकी सरकारी ख़तवाओ किताबत शामिल है, जिसमें वज़ीर कानून ने सदर पाकिस्तान को वार्निंग दी थी कि सदारती आइन पाकिस्तान तोड़ देगा। पाकिस्तान के फ़ौजी सदर ने अपने बंगाली वज़ीर कानून की वार्निंग नज़रअंदाज कर दी। इस सदारती आइन के ख़िलाफ़ मशरिक़ी पाकिस्तान के गवर्नर जनरल आज़म खान ने भी इस्तीफ़ा दे दिया। अयूब खान अपनी ज़िद पर कायम रहे और इन्होंने एक पंजाबी जज जस्टिस रिटायर्ड मोहम्मद मुनीर को अपना वज़ीर कानून बना लिया। नए वज़ीर कानून को ये ज़िम्मेदारी सौंपी गई कि वो किसी तरह बंगालियों से जान छुड़ाएं। जस्टिस मोहम्मद मुनीर ने अपनी किताब फराम जनाह तो ज़िया में लिखा है कि 1962 में वज़ीर कानून बनाने के बाद जनरल अयूब खान ने मशरिक़ी पाकिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले एक बंगाली वज़ीर रमीज़ उद्दीन के पास मुझे भेजा और मैंने इन्हें कहा कि आप हमसे अलहदगी इख्तियार कर लें या कन्फेडरेशन बना लें। रमीज़ उद्दीन ने जवाब में कहा कि हम अक्सरियत में हैं, आप अक़लियत हैं, अगर आप अलहदा होना चाहते हैं तो हो जाएं, लेकिन असल पाकिस्तान तो हम हैं। जिसकी शहादत से पता चलता है कि जनरल अयूब खान बंगालियों के साथ नहीं रहना चाहते थे, क्योंकि वो सदारती निज़ाम के ख़िलाफ़ थे। यही वो साल था जब तहरीक पाकिस्तान के रहनुमा हसीन शहीद सुहरवर्दी को गद्दारी के इल्ज़ाम में गिरफ्तार किया गया तो ढाका में पाकिस्तान के ख़िलाफ़ नारे लग गए। हसीन शहीद सुहरवर्दी की नवासी बैरिस्टर शाहिदा जमील कहती हैं कि उनके नाना इलाज के लिए बैरूत गए, वहाँ उनकी पुरस्कार हालात में मौत हो गई। हम इन्हें मग़रिबी पाकिस्तान में दफन करना चाहते थे, लेकिन जनरल अयूब खान ने इजाज़त ना दी, लिहाजा उनकी तदफीन ढाका में हुई। उसी ज़माने में शेख मुजीब अल रहमान के मौक़िफ़ में बहुत सख्ती पैदा हो गई और कुछ मुसन्निफ़ीन के मुताबिक इन्होंने भारत के साथ खुफिया राब्ते शुरू कर दिए। इस दौरान मोहतरमा फ़ातिमा जनाह ने अयूब खान के ख़िलाफ़ 1965 के सदारती इलेक्शन में हिस्सा लिया तो मशरिक़ी पाकिस्तान में शेख मुजीब अल रहमान समेत मग़रिबी पाकिस्तान से
ولی خان، غوث بخش بزنجو، عطا اللہ مینگل اور سردار خیر بخش مری سے لے کر مولانا مودودی تک سب نے فاطمہ جناح کی حمایت کی، لیکن ایوب خان نے فاطمہ جناح کو انڈین ایجنٹ قرار دے دیا، دھونس اور دھاندلی سے انہیں ہرا دیا۔ فاطمہ جناح ڈھاکہ سے جیت گئیں، لیکن مغربی پاکستان سے ہار گئیں۔ فاطمہ جناح کی شکست نے بنگالیوں کو پاکستان سے مایوس کر دیا۔ اس مایوسی کا نتیجہ 1966 میں شیخ مجیب الرحمن کے 6 نکات کی صورت میں سامنے آیا۔ پہلا نکتہ یہ تھا کہ حکومت کا کردار وفاقی اور پارلیمانی ہونا چاہیے، یعنی اصل لڑائی صدارتی نظام کے خلاف تھی۔ پھر 1968 میں شیخ مجیب کو اگرتلہ سازش کیس میں ملوث کر دیا گیا۔ وہ ایوب خان، جو جسٹس منیر کی مدد سے پاکستان توڑنا چاہتا تھا، اس نے مجیب پر پاکستان کے خلاف سازش کا الزام لگا دیا۔ الزام عدالت میں ثابت نہ ہو سکا اور شیخ مجیب کی مقبولیت مزید بڑھ گئی۔ 1969 میں معروف صحافی الطاف حسن قریشی نے شیخ مجیب الرحمن کا انٹرویو کیا۔ یہ انٹرویو قریشی صاحب کی کتاب ملاقاتیں کیا میں موجود ہے۔ قریشی صاحب نے مجیب سے پوچھا کہ موجودہ بحران کا حل کیا ہے۔ مجیب نے جواب میں کہا کہ 1956 کا آئین بحال کر دیں۔ قریشی صاحب نے کہا کہ 6 نکات تو کچھ اور ہی کہتے ہیں۔ مجیب نے جواب دیا کہ 6 نکات قرآن اور بائبل نہیں، ان پر نظر ثانی ہو سکتی ہے۔ پھر انہوں نے الطاف حسن قریشی کو وہی کہا جو رمیز الدین نے جسٹس منیر سے کہا تھا، ہماری آبادی 56% ہے، مغربی پاکستان علیحدگی کا تصور کر سکتا ہے، ہم نہیں کر سکتے، وہ حصہ اگر الگ ہونا چاہتا ہے تو ہو جائے۔ اس واقعے کے 1 سال بعد 7 دسمبر 1970 کو پاکستان کی تاریخ کے پہلے عام انتخابات منعقد ہوئے۔ عام تاثر یہی ہے کہ 1970 کے انتخابات بڑے فیئر اینڈ فری تھے۔ اس تاثر کی نفی جنرل یحییٰ خان کے اپنے ہی 2 قریبی ساتھیوں نے کر دی۔ پاکستان ایئر فورس کے ایک افسر ارشد سمیع خان نے جنرل ایوب خان، جنرل یحییٰ خان اور وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو کے ساتھ بطور ایڈ ڈی کیمپ کام کیا۔ انہوں نے اپنی کتاب 3 پریزیڈنٹس اینڈ این ایڈ میں لکھا ہے کہ 1970 کے انتخابات میں میجر جنرل غلام عمر نے کچھ سیاستدانوں میں خفیہ طور پر رقوم تقسیم کی تھیں۔ الیکشن کی رات جب رزلٹ آنے شروع ہوئے تو صدر یحییٰ خان نے کہا کہ جنرل عمر سے بات کراؤ۔ ارشد سمیع نے صدر کی جنرل عمر سے بات کرائی تو صدر صاحب نے غصے میں ان سے پوچھا، وہ جو تم نے خان عبدالقیوم خان، صبور خان اور بھاشانی کو پیسے دیے تھے ان کا کیا ہوا؟ جنرل عمر کوئی جواب نہ دے سکے تو صدر نے کہا کہ قومی اسمبلی کے انتخابات میں جو ہونا تھا وہ ہو گیا، اب مجھے صوبائی اسمبلی کے انتخابات کے نتائج بالکل مختلف چاہئیں۔ لیکن جنرل عمر صدر کے خوابوں کو حقیقت بنانے میں ناکام رہے۔ سپرنٹینڈنٹ آف پولیس آر کے سابق سربراہ اور صدر یحییٰ خان کے پریس سیکریٹری بریگیڈیئر آسام رائفلز صدیقی نے اپنی کتاب جنرل محمد یحییٰ خان میں لکھا ہے کہ جنرل عمر نے مشرقی پاکستان میں کرنل ایس ڈی احمد کے ذریعے خان قیوم کی کنونشن مسلم لیگ، جماعت اسلامی، صبور خان، فضل القادر چودھری، نورالامین، خواجہ خیرالدین، مولوی فرید احمد اور کچھ دیگر میں بھاری رقوم تقسیم کیں۔ اس دھاندلی کے باوجود شیخ مجیب الرحمن کی عوامی لیگ نے قومی اسمبلی اور مشرقی پاکستان کی صوبائی اسمبلی میں اکثریت حاصل کر لی۔ اکثریتی جماعت کو اقتدار منتقل کرنے سے گریز کیا گیا۔ یہ پہلو بہت اہم ہے کہ مشرقی پاکستان میں سیاسی بغاوت سے پہلے فوجی بغاوت ہوئی۔ 25 اور 26 مارچ 1971 کی درمیانی شب چٹاگانگ میں 8 ایسٹ بنگال ریجیمنٹ کے میجر ضیاء الرحمن نے اپنے کمانڈنگ آفیسر کرنل جنجوا کو قتل کر کے ریڈیو سے آزادی کا اعلان کرا دیا۔ یہ میجر ضیاء الرحمن وہی تھے جنہوں نے بعد میں جنرل بن کر بنگلہ دیش میں مارشل لا لگایا اور پاکستان کے دوست بن گئے۔ جنرل ریٹائرڈ کے ایم عارف نے اپنی کتاب خاکی سائے میں لکھا ہے کہ جب ضیاء الرحمن بنگلہ دیش کے صدر کی حیثیت سے پاکستان آئے تو ان کے اعزاز میں ظہرانے میں مجھے بھی بلایا گیا۔
لیکن میں نے صدر پاکستان جنرل ضیاء الحق سے کہا کہ میں اس قاتل کے زہرانے میں شرکت نہیں کر سکتا۔ جنرل ضیاء الرحمن کی اہلیہ خالدہ ضیاء جب بنگلہ دیش کی وزیر اعظم بنے تو انہوں نے جنرل پرویز مشرف کو ڈھاکہ بلا کر ان سے اپنی تحریک آزادی کے شہداء کے مزار پر حاضری دلوائی اور 1971 کے واقعات پر معذرت کرا لی، لیکن جو ظلم ضیاء الرحمن نے کرنل جنجوعہ کے ساتھ کیا اس کی قیمت عوامی لیگ ادا کرتی رہی۔ پاکستان میں لوگوں کو یہ تو بتایا جاتا ہے کہ شیخ مجیب نے پاکستان کے خلاف بغاوت کی، لیکن جنرل ضیاء الرحمن کے بارے میں کچھ نہیں بتایا جاتا۔ سقوط ڈھاکہ کے 50 سال بعد بھی مغربی پاکستان کے ان شاعروں، ادیبوں اور سیاستدانوں کو غدار کہا جاتا ہے جنہوں نے مشرقی پاکستان میں فوجی آپریشن کی مخالفت کی، لیکن ایسٹرن کمانڈ کے سربراہ لیفٹیننٹ جنرل صاحبزادہ یعقوب علی خان کا ذکر نہیں آتا، جنہوں نے مشرقی پاکستان میں فوجی آپریشن سے انکار کیا اور یہی خان نے انہیں ڈسماس کر دیا۔ 16 دسمبر 1971 کے سرنڈر کے بارے میں اہم ترین حقیقت یہ ہے کہ یہی خان نے مشرقی پاکستان میں اپنے کمانڈر جنرل امیر عبداللہ نیازی کو سرنڈر کا نہیں، سیز فائر کے لیے اقدامات کا حکم دیا تھا۔ منیر احمد منیر کی کتاب المیہ مشرقی پاکستان 5 کردار میں جنرل یحیی خان کا انٹرویو شامل ہے۔ یحیی خان نے بتایا، میں نے نیازی کو سرنڈر کا نہیں کہا تھا، بلکہ اسے کہا تھا کہ UN کو بولو کہ سیز فائر کرا دے۔ میں نے کہا تھا کہ دشمن کے آگے ہتھیار پھینکنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ یحیی خان نے جنرل نیازی کو جھوٹا اور بزدل قرار دیا، حالانکہ وہ یحیی کا حسن انتخاب تھا۔ یحیی خان نے اپنے اس انٹرویو میں کہا، ٹرک گیا بچارہ میان والی والا۔ بھارتی فوج کے لیفٹیننٹ جنرل جیکب نے سرنڈر ایٹ ڈھاکہ میں لکھا ہے کہ پاکستانی فوج نے مشرقی محاذ پر بڑی جرات اور مستقل مزاجی کا مظاہرہ کیا۔ دسمبر 16 کو جنرل نیازی کے پاس ڈھاکہ میں 30,000 فوج موجود تھی۔ اگر نیازی کچھ دن مزاحمت کرتا تو شاید UN سیز فائر کرا دیتا۔ جیکب لکھتا ہے کہ ہم تو صرف کھلنا اور چٹاکانگ پر قبضہ کرنے آئے تھے۔ دسمبر 13 تک ڈھاکہ ہمارے پلان میں شامل نہ تھا، لیکن جب نیازی کو یہ کہا گیا کہ اگر تم سرنڈر کر دو تو تمہیں مکتی باہنی کے حوالے نہیں کیا جائے گا تو وہ سرنڈر کے لیے مان گیا۔ بقول جیکب، سرنڈر کے وقت نیازی کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ ڈاکٹر صدر محمود نے اپنی کتاب پاکستان کیوں ٹوٹا میں جنرل راؤ فرمان علی کا انٹرویو شامل کیا ہے، جنہوں نے بتایا کہ 6 دسمبر کو جیسور پر قبضہ ہوا تو جنرل نیازی گورنر ہاؤس ڈھاکہ میں آ کر رونے لگا۔ راؤ فرمان علی نے یہ قصہ اپنی کتاب ہاؤ پاکستان گاٹ ڈیوائیڈڈ میں بھی بیان کیا ہے۔ انہوں نے لکھا ہے کہ فوج نے اپنے قید خانے اور عدالتیں بنا رکھی تھیں اور سویلین کو بغیر وجہ اٹھا لیا جاتا تھا۔ کئی دانشوروں کو میری مداخلت پر رہا کیا گیا۔ مشرقی پاکستان فرائض سر انجام دینے والے میجر جنرل ابوبکر عثمان مٹھا نے اپنی کتاب بمبئی سے GHQ تک میں لکھا ہے کہ ہمارے خفیہ ادارے مشرقی پاکستان میں جن کو غائب کر دیتے تھے ان میں 90% مسلمان ہوتے تھے۔ ان حرکتوں سے پاکستان کے حامی ہمارے مخالف بن گئے۔ جنرل مٹھا کے پاس لاپتہ افراد کے لواحقین آتے تھے لیکن کوئی بازیاب نہ ہوتا تھا۔ میجر جنرل خادم حسین راجہ نے اپنی کتاب اے اسٹرینجر ان مائی اون کنٹری میں لکھا ہے کہ مارچ 1971 میں جنرل نیازی نے ایک میٹنگ میں بنگالی افسروں کی موجودگی میں کہا، میں اس حرامزادے قوم کی نسل بدل دوں گا۔ اس واقعے کے بعد ایک بنگالی افسر میجر مشتاق نے کمانڈ ہیڈ کوارٹرز کے باتھ روم میں اپنے آپ کو گولی مار کر خودکشی کر لی۔ جنرل نیازی نے بنگالیوں کو ان کی نسل بدلنے کی دھمکی دی اور پاکستان کا جغرافیہ بدل کر واپس آیا۔ اس کی نگرانی میں جو ظلم و ستم ہوا اس کی گواہی راؤ فرمان سے لے کر جنرل مٹھا تک بہت سے فوجی افسران نے دی، لیکن یہ کہنا درست نہیں کہ فوجی آپریشن میں 30 لاکھ بنگالیوں کو قتل کیا گیا اور 2 لاکھ عورتوں کا ریپ ہوا۔ بنگالیوں کے ساتھ بہت ظلم ہوا، لیکن مکتی باہنی نے بہاریوں کے ساتھ بہت ظلم کیا اور ان بہاریوں کو آج کے پاکستان کے حکمران فراموش کر چکے ہیں۔ جسٹس حمود الرحمان
जस्टिस अनवार अल हक और जस्टिस तोफैल अली अबदाल रहमान पर मुश्तमिल कमीशन ने जनरल नियाज़ी के तर्ज को शर्मनाक और अखलाकी दिवालियापन का शिकार करार दिया। कमीशन ने लिखा कि जनरल नियाज़ी कम अज़ कम 2 हफ्ते तक ढाका का दिफा कर सकते थे। वो सरेंडर की बजाय अपनी जान कुर्बान कर देते तो आइंदा नस्लें इन्हें एक अजीम हीरो के तौर पर याद रखतीं। महमूद अबद अल रहमान कमीशन के मुताबिक इन्होंने हिंदुस्तानी जनरल को गार्ड ऑफ ऑनर का हुक्म देकर मुल्क और फौज की इज्जत खाक में मिला दी। कमीशन ने जनरल यही, जनरल अबदाल हमीद, जनरल पैरजादा, मेजर जनरल गुलाम उमर, जनरल गल हुस्न और जनरल मिठा के खिलाफ कोर्ट मार्शल की सिफारिश की। कमीशन ने जनरल इरशाद अहमद खान के खिलाफ भी कार्रवाई की सिफारिश की, जिन्होंने बगैर मुकाबले के मगरिबी महाज पर शकरगढ़ के 500 गांव दुश्मन के हवाले कर दिए। महमूद अल रहमान कमीशन की रिपोर्ट में वाज़ेह तौर पर लिखा गया है कि सियासत में फौज की मदाखलत से जो बुराइयां जन्म लेती हैं वो फौज को जंग लगा देती हैं और फौज लड़ने के काबिल नहीं रहती। सुकूत ढाका के 50 साल के बाद पाकिस्तान के हुक्मरान तबके को ये रिपोर्ट ज़रूर पढ़नी चाहिए, क्योंकि 1971 में पाकिस्तान पर एलानिया मार्शल ला नाफिज था। आज पाकिस्तान पर गैर एलानिया मार्शल ला नाफिज है। 1971 में खुफिया इदारे पाकिस्तानियों को लापता कर रहे थे, आज भी वही कुछ हो रहा है। 1971 में मशरिकी पाकिस्तान खो दिया गया और आज बहुत से पाकिस्तानियों के ख्याल में कश्मीर खो दिया गया है। दिसंबर 16 से सबक ना सीखा गया तो अल्लाह ना करे पाकिस्तान मजीद नुकसान उठा सकता है, क्योंकि आज तक पाकिस्तान में किसी जनरल यही या किसी जनरल नियाज़ी का एहतिसाब नहीं हुआ। आइन तोड़ने वाला जनरल आज भी हीरो हैं और अवाम वैसी जिल्लत में जी रही है। उम्मीद करते हैं कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। मज़ीद ऐसी वीडियोज़ देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें।